باپ بیٹے روح القدس کے نام میں آمین۔ آج کا جو مختصر پیغام ہے وہ ہے قادر مطلق خدا اور قادر خدا میں فرق، قادر مطلق خدا اور قادر خدا میں فرق۔ میں اختصار کے طور پہ بیان کروں گا، لمبا میسج ہے لیکن اختصار کے طور پہ جو ہائی لائٹس ہیں وہ میں بتاؤں گا، نام نہیں بتاؤں گا، اس کی تھیالوجی نہیں بتاؤں گا، اس کے علم الہی کی طرف نہیں جاؤں گا۔ یاد رہے کہ جو پاور، جو خدائے قدوس کی قدرت ہے، کائنات سے پہلے جو بھی طاقت ہے وہ ہستی خود ہے، ہستی خود ہے، اس کو کسی نے پیدا نہیں کیا ہے، وہ ہستی خود ہے۔ اس ہستی خود میں یسوع المسیح شامل ہے، اپنے ہی بیان کے مطابق جو یوحنا کی انجیل کے 17 باب کی 5 اور 24 آیت ہے کہ وہ خدا کے جلال میں رہتا تھا، وہ ایک تھے جلال میں۔ تو ہم نے جانا کہ ہستی خود میں یسوع المسیح اور خدائے قادر مطلق ایک ہیں، ہستی خود میں۔ اس کے علاوہ جو ہستی خود ہے وہ پاک ہے، وہ لامحدود ہے، وہ راستباز ہے، وہ نور ہے، وہ بے گناہ ہے، وہ خدا کی خدائی میں اول اور آخر ہے۔ یہی چیز ہم دیکھتے ہیں یسوع المسیح میں، جو ابھی کائنات سے پہلے کل میں ہے، وہ بھی پاک ہے، واحد ہے، لامحدود ہے، راستباز ہے، سچا ہے، نور ہے، بے گناہ ہے۔ ابھی تک یہ جو قادر مطلق ہے، جو کل ہے، اس کو ہم لفظ کل دیتے ہیں، کل اور جو یسوع کو، کل خدا کو، جو کل ہے، ابھی تک وہ خالق نہیں ہے، نہ وہ مالک ہے، نہ وہ رازق ہے، نہ وہ شافی ہے، نہ وہ مہیا کرنے والا ہے۔ وہ کیوں؟ کیونکہ کائنات ابھی پیدا ہی نہیں ہوئی، ابھی وہ کس کو مہیا کرے، کس کو شفا دے، ابھی کچھ نہیں۔ اس میں طاقت موجود ہے، صفات موجود ہے، قدرت موجود ہے، لیکن ثبوت موجود نہیں ہے۔ یہ سمجھنے کی کوشش کریں، یہ کل کی بات کر رہے ہیں، آلمائٹی کی بات کر رہے ہیں، مطلق کی بات کر رہے ہیں، خدا ایک قادر مطلق، نہ وہ خالق ہے، نہ وہ مالک ہے، نہ وہ رازق ہے، نہ وہ شافی ہے، لیکن اس میں ساری صفات پائی جاتی ہیں، لیکن ابھی تک ثبوت نہیں، اس لیے کہ کائنات پیدا ہی نہیں ہوئی۔ چیز سمجھنے والی ذرا، یہی چیزیں یہ یسوع المسیح میں ہیں، جو یوحنا 17 باب اس کی 5:24 آیت کے مطابق، اور یوحنا 1 آیت کے مطابق ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا، کلام خدا تھا۔ تو یسوع وہاں پہ موجود ہے کل میں، ابھی وہ جز نہیں بنا، ابھی وہ خدائے قادر نہیں بنا۔ جیسے جیسے میں بات کروں گا، آپ میں سے پوائنٹ میں سے پوائنٹ نکلتا جائے گا، آپ سمجھتے جائیں گے۔ پیدائش کے پہلے باب میں صرف خدا کا ذکر ہے، پیدائش کے دوسرے باب میں پھر ایک لفظ آتا ہے خداوند۔ یہ خداوند کہاں سے آ گیا؟ جیسے ہی کائنات پیدا ہوگی، خداوند کا مطلب ہے مالک، رب، لارڈ، مالک۔ تو پھر مالک، کیونکہ چیزیں سامنے آ گئی ہیں، کائنات سامنے، اب وہ مالک بھی سامنے آ گیا۔ تو یوں یسوع بھی وہاں پہ کل میں شامل ہے، ابھی تک وہ جز نہیں ہوا، ابھی تک وہ خدائے قادر نہیں ہوا، وہ ابھی کل ہے، خدائے قادر مطلق ہے یسوع۔ جیسے ہی کائنات پیدا ہو جاتی ہے، آدم اور حوا پیدا ہوتے ہیں، گناہ کا دنیا میں کی آمد ہوتی ہے شیطان کے موجب، اور خدا نے اپنے پروگرام کے تحت، اپنے الہی پروگرام کے تحت، اپنے مقصد کے تحت، جو اسے پسند ہے، جو سب چیزوں کو جانتا ہے، سمجھتا ہے، اس کو کوئی سکھانے والا نہیں ہے، نہ کوئی سکھا سکتا ہے،
اس نے انسان کے گناہوں کے تدارک کے لیے، علاج کے لیے، نجات کا بندوبست کیا. اس بندوبست کے لیے اس نے ایک بدن تیار کیا، جو آپ دسواں باب عبرانیوں کے پانچویں آیت پڑھتے ہیں. بدن تیار کیا، یہ بدن جس میں روح القدس اور خدا تعالیٰ کی قوت ہے، کوئی انسانی عناصر شامل نہیں، اس میں صرف خدائی روحانی آسمانی عناصر شامل ہیں. جب انسان کی پیدائش کے بعد جب گناہ کا مداوع کرنا ہے، علاج کرنا ہے، تو اس کی جب پیشن گوئی کی جاتی ہے، اس میں ایک ہے کہ وہ کنواری مریم سے جو بچہ پیدا ہوگا، پہلے ہفتے ایک کنواری مریم ہوگی یا ایک کنواری عورت ہوگی، یا عورت کی نسل ہوگی، جس کے لیے آپ پیدائش تیسرا باب پندرہویں آیت پڑھی آپ نے، یسایا ساتواں باب اس کی چودہویں آیت پڑھی آپ نے، اور اس کے بعد جو اس کے بعد بچہ اس میں سے پیدا ہوگا، یہ خصوصی بات ہے، بڑی خاص بات ہے، روحانی آسمانی جلالی بات ہے. اس بچے میں جو پانچ ٹائٹل بیان کیے ہوئے یسایا نو باب کے چھٹی آیت میں، وہ بہت ہی اتم ہے. کیا؟ عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ، سلامتی کا شہزادہ. یہ پانچوں ٹائٹلز میں ساری خدائی شامل ہے. میں نے حوالے دیے پہلے، وہ کل میں بھی شامل ہے، ابھی وہ جز بن گیا ہے، کیونکہ اب وہ بچہ بن گیا ہے، کالڈ سن، کہلایا ہوا بچہ، کوئی اور بچہ نہیں، کہلایا ہوا. یہ انٹروڈیوس کیا جا رہا ہے اس طاقت کو جو دنیا میں بھیجی جانے والی، اس کا نام ہے کہلایا ہوا بچہ. سمجھ لیں اگر سمجھ سکتے ہیں تو، کہلایا ہوا بچہ، دوسرا کوئی بچہ نہیں، کہلایا ہوا بچہ، یہ اس کا ٹائٹل ہے. تو یہ کہلایا ہوا بچہ، اس میں پانچ ٹائٹل ہیں جو پیشن گوئی کے طور پہ ہیں. کون سے؟ عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کے باپ، سلامتی کے ساتھ. خدائے قادر اس کو یاد کر لیں، ایک لفظ کو، خدائے قادر کو اور ابدیت کے باپ کو، کیونکہ یہ بڑے مسئلے حل کرے گا، یہ لفظ جو ہے، اور یہ بچہ جو پیدا ہوا ہے جس کے پانچ سال، یہ بڑے مسئلے حل کرے گا دنیا کے. تو خدا نے اپنے کل میں سے جو اختیار کیا، حصہ تیار کیا اپنے کل میں سے، جس کا نام یسوع رکھا گیا، اور اس کے جو تیسرا ٹائٹل ہے وہ ہے خدائے قادر. جس کا نام خدائے قادر، پارشل گارڈ، جوز، حصہ، یہ ہے خدائے قادر. یہ بڑا فرق ہے سمجھنے کے لیے، ہے سب روحانی، خدائی، خدا کے پاک ذات کی الہی، سب کچھ اسی کا بندوبست ہے، ہمارا انسانوں کے اس میں کچھ عمل دخل نہیں. ماضی، حال، مستقبل میں جو کل ہے، قادر مطلق جو ہے، وہ یکساں رہتا ہے. ابدیت میں یکساں رہتا ہے، ٹائم زون میں یکساں رہتا ہے. یہی چیز جب ہم عبرانیوں کا خط پڑھتے ہیں 13 باب 8 آیت میں، یسوع کے بارے میں جو جز ہے، جو خدائی قادر ہے، یہی لکھا ہے، وہ آج کل بلکہ ہمیشہ تک یکساں ہے یسوع کے لیے. اس کا مطلب وہ لا تبدیل ہے. یہ حیران کن باتیں ہیں. اکثر لوگ اسلام دوسرے، وہ پرافٹ ہے، اس کا وہ کیا تماشے کرتے پھرتے ہیں. اس کلام کو سنو بھائیو بہنوں، سنو اس کو، سنو. پرانے عہد نامے میں یسایا کی کتاب 41 باب 4 آیت میں خدا قدوس کے لیے جو قادر مطلق ہے، یہ الفاظ ہیں، میں ابتدا اور انتہا ہوں. خروج کی کتاب 3 باب 14، میں ہوں جو سو ہوں. یسایا 41:4، میں اول اور آخر ہوں. یسایا 44:6، میں اول اور آخر ہوں. یسایا 48:12، میں اول اور آخر ہوں، ابتدا و انتہا ہوں. کل کے لیے، خدائے قادر مطلق کے لیے. جب اسی کو ہم نئے عہد نامے میں پڑھتے ہیں، مکاشفہ کی کتاب 1 باب 8 آیت، یسوع نے کہا، میں الفا اور اومیگا ہوں، اول اور آخر ہوں،
مکاشفہ 21 باب 6 آیت، میں اول اور آخر ہوں، ابتدا و انتہا ہوں. مکاشفہ 22 باب 13 آیت، میں اول اور آخر ہوں، الفا و میگا ہوں، ابتدا و انتہا ہوں. کیسا؟ یہ پاورفل چیزیں ہیں، سمجھیں اس کو. خوشی کی بات یہ ہے کہ خدا ان کا کلام ہمیں یہ اچھی تعلیم دے رہا ہے، روحانی آسمانی تعلیم دے رہا ہے، جس سے ہم جان سکتے ہیں کہ خداوند کی جو گہرائی ہے کلام کی وہ کتنی مضبوط ہے. پرانے عہد نامے میں اگر آپ زبور 102 پڑھیں اور اس کی 27 آیت اور ملاکی کی کتاب 3:6 آیت پڑھیں، تو اس کے مطابق جو کل ہے، جو قادر مطلق ہے، وہ لا تبدیل ہے. اور اسی کو ہم نے، میں تھوڑا سا رپیٹ کیا دوبارہ اس کو، جب ہم دیکھتے ہیں عبرانی 13 باب اس کی 8 آیت میں، یہ سلا تبدیل ہے. جب آپ استثنا کی کتاب اس کا 10 باب اس کی 17 آیت پڑھتی ہیں، 17 آیت، تو کل کے بارے میں، قادر مطلق کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ الہوں کا الہ ہے، خداوندوں کا خداوند ہے. اور جو یہ کل کے بارے میں، خدا قادر مطلق کے بارے میں، جب آپ نئے عہد نامے میں آتے ہیں اور جو اس کے بارے میں، پارشل گاڈ کے بارے میں، جو کل کا حصہ ہے، جیسے مرکری ہوتا ہے پارا، اور اس کو تھوڑا سا اس میں سے اگر کاٹنے کی کوشش کر دیں، ایک پارا جو بڑا ہوتا ہے وہ اپنی جگہ پہ ایک جیسا رہتا ہے، جو چھوٹا پارا ہوتا ہے ٹکڑا وہ اپنی جگہ پہ ایک جیسا ہم وقت گول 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 ہو کے ہو جاتا ہے. جب اس کو اس کے ساتھ ملا دیتے ہیں تو وہ سارا ایک دفعہ پھر مل جاتا ہے. تو بڑا ٹکڑا کول ہوا، جو پہلے جب ابھی ابھی جب تک وہ ٹکڑا نہیں کیا وہ کول ہے، جیسے ٹکڑا کیا جائے ایک بڑا کول ہے، جو چھوٹا والا ہے وہ اس کا حصہ ہے، وہ جز ہے. بڑی مثالیں ہیں اس کی. کلام کہتا ہے کہ یسوع المسیح جو نئے عہد نامے میں جز کے طور پہ ہے، خدائی قادر کے طور پہ ہے، تیسرے ٹائٹل کے مطابق یسایا 9:6 کے حوالے کے روشنی میں، وہ کیا ہے؟ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، خداوندوں کا خدا ہے. کہاں ملتا ہے؟ پہلا تموتھیس 6:15 آیت، مکاشفہ 19:16 آیت. پرانے عہد نامے میں ہم نے کل کے بارے دیکھا، خدائی قادر مطلق کے بارے دیکھا کہ وہ الہوں کا الہ اور خداوندوں کا خدا ہے. نئے عہد نامے میں ہم نے یسوع کے بارے دیکھا جو جز ہے، قادر مطلق نہیں، خدا قادر ہے، کہ وہ بھی بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خدا ہے. پرانے عہد نامے میں یسایا کی کتاب اس کا 6 باب اس کی 3 آیات کے مطابق، کروبیم و سرافیم فرشتے بلا ناگا ٹائم زون میں اور ابدیت میں خدائے قدوس کو، کل کو، قادر مطلق کو قدوس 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 کہتے رہتے ہیں. یہ بڑی بات ہے، کیونکہ اس کا سٹاف ہے، اس کا سٹاف جز کو، جو خدائے قادر ہے، جو یسوع المسیح ہے، جو جز ہے، اس کو اگر آپ متی کے جس کا 4:4 باب پڑھیں اور 11 ہیں، تو فرشتے یہاں جز کو سجدہ کرتے ہیں، خدمت کرتے ہیں. متی 13 باب اس کی 41 آیت، مکاشفہ 22 باب اس کی 16 آیت، فرشتے بدروہی یسو کو بیٹا کہتی ہیں اور قدوس کہتی ہیں، مرکز 1 باب 24 آیت قدوس کہتی ہیں اس کو، 24 سے 27 تک پڑھیں تو. کل جو ہے، مالک جو ہے، وہ ساری کائنات کا مالک ہے، آسمان میں رہتا ہے، آسمان اس کے پاؤتالے کا تخت، زمین اس کے پاؤتالے کی چوکی. 66 باب سایہ کا 1 آیت، یسو نے کہا
तुम नीचे के हो, मैं ऊपर का हूं। यीशु ने कहा तुम नीचे के हो, मैं ऊपर का हूं। यूहन्ना आठवां बाब उसकी 23वीं आयत। मैं दुनिया का नूर, आठवां बाब यूहन्ना का 12वीं आयत। ये बड़ी खास बातें हैं। अदालत का निजाम खुदाए कदूस कादर मुतलिक ने अपने हाथ में रखा हुआ है, जो दुनिया की अदालत होने वाली है। लेकिन उसने ये इख्तियार जुज को दिया हुआ है, जो उसका कहलाया हुआ बेटा है, जो खुदाए कादर है। मुतलक नहीं, खुदाए कादर। अब बाद में वह मुतलक हो जाता है अपने उस पहली स्टेटस में जाते हुए। अदालत का सारा अख्तियार बेटे को दिया हुआ है। यूहन्ना का 5वां बाब उसकी 27वीं आयत, मत्ती 5वां बाब उसकी मत्ती के उसका 25वां बाब 31वीं आयत लेकर बाब के आखिर तक। तो यहां इससे यह साबित होता है कि यीशु बशरियत में खुदाए कादर है। बशरियत से पहले, बशरियत के बाद वो कादर मुतलक बन जाता है। कादर मुतलक अपने वही हालत में रहता है, दुनिया में अपने बेटे को भेजता है खुदाए कादर की सूरत में, और बाकी जो चार टाइटल हैं। और जब अपना काम कंप्लीट कर देता है बेटा खुदाए कादर, फिर वो वापस कादर मुतलक के उस जलाल में आ जाता है। उम्मीद करता हूं आपको ये पैगाम पसंद आया होगा, और ये छोटी सी जो मैंने कोशिश की है, ये जो मुख्तसर तौर पे बयान किया है कि दोनों में फर्क क्या है, कुल में और जोज में, कादर मुतलक में और खुदाए कादर में, आपको बरकत मिली होगी। ये कलाम दूसरों तक पहुंचाए। खुदा आपके साथ हो।